بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسمان کے دروازے کھولنے کی دعا۔ دوستو، جس شخص نے بھی یہ دعا پڑھ لی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسمان کے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ جو بھی اس دعا کو پڑھے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ آسمان کے تمام دروازے کھول دے گا۔ دوستو، اس پیاری سی دعا کو آپ ضرور ضرور پڑھ لیں۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير۔ دوستو، سوتے وقت اس دعا کو ایک مرتبہ کم از کم ضرور پڑھیں، خود بھی پڑھیں اور دوستوں کے اندر شیئر ضرور کریں۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير۔ دوستو، اس دعا کو سوتے وقت کم از کم ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسمان کے دروازے کھول دے گا۔ ایک سے زیادہ مرتبہ آپ اس دعا کو ضرور پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ پیاری سی دعا کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، آپ سب سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔